अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फज़ाइल व बरक़ात हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमेरात के रोज अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने फरिश्ते भेजता है जिनके पास चांदी के कागज और सोने के कलम होते हैं। वो जुमेरात के दिन और जुमे की रात मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ने वालों के नाम लिखते हैं। तरीके से तैयारी होती है जुमेरात की रात, फरिश्तों के पास चांदी के कागज होते हैं, सोने के कलम होते हैं, और वो जुमेरात की रात और जुमा के दिन दुरूद पढ़ने वाले जो होते हैं उनके नाम उसमें लिखते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो समझने वाली बात यह है, सीखने वाली बात यह है कि जो चीज अल्लाह की राह में कुर्बान कर दी जाए ना, अल्लाह उसमें बरकत डाल देता है। अब इससे आप अपनी सारी लाइफ को अज्यूम कर लें। अगर आप चाहते हैं कि आपकी सेहत में बरकत हो, आप अपनी बॉडी को, अपने जिस्म को अल्लाह की राह में इस्तेमाल करें, नमाज पढ़ें, दीन के काम में यूज़ करें, अल्लाह आपकी सेहत में बरकत डाल देगा। आप चाहते हैं आपकी ज़बान में बरकत हो, आपके अल्फाज मुअस्सर हो जाएं, अट्रैक्टिव हो जाएं, आप अपनी गुफ्तगू में अल्लाह रसूल का नाम लेना शुरू करें, दुरूद पाक पढ़ें, ज़िक्रुल्लाह करें, तिलावत कुरान करें, लोगों को इस्लाम की नेकी की दावत दें, अल्लाह आपकी गुफ्तगू में बरकत डाल देगा। आप चाहते हैं आपके माल में बरकत हो जाए, अल्लाह की राह में माल खर्च करें, अल्लाह आपके माल में बरकत डाल देगा। आप चाहते हैं अल्लाह आपकी औलाद में बरकत डाल दे, आप अपनी औलाद को दीन के कामों की तरफ लगाएं, अल्लाह उसमें बरकत डालेगा, उनके लिए नसीब अच्छे कर देगा। तो करबला का ये पैगाम है कि जिस चीज़ में तुम बरकत चाहते हो उस चीज़ को अल्लाह की राह में कुर्बान करो, अल्लाह उसमें और बरकत डाल देगा। अब एक और मैसेज करबला का, जब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को शहीद किया गया, इमाम हुसैन गोया दुनिया से जाते हुए मैसेज दे गए कि हम तलवारों के साए में भी सजदे नहीं छोड़ते। वहां नमाज़ें कज़ा नहीं हुई। आज तमाम हुसैनियों को, तमाम पंजतन के गुलाम को, इमाम हुसैन की नियाज बनाने वालों को मैसेज है कि करबला वालों ने उस मैदान में नमाज कज़ा नहीं की, और आज तुम्हारी पलंग के ऊपर सोते हुए नमाज कज़ा हो जाती है। आज थोड़ी सी तबीयत खराब है यार, मूड अच्छा नहीं है, बस कल पढ़ लूंगा, बस अगले जुम्मे से नहीं छोड़ूंगा, हमारी नमाज कज़ा होती है। बताओ क्या जवाब दोगे क़यामत के दिन अगर इमाम हुसैन से मुलाकात हो गई और उन्होंने पूछ लिया कि हमने तो करबला के मैदान में भी नमाज कज़ा नहीं की और तुम अपने घर पे नमाज कज़ा करते थे और कहते थे मैं पंजतन का गुलाम हूं? होगा कोई जवाब हमारे पास? आओ आज की मुबारक रात ये पक्की सच्ची नीयत करके जाना है कि एट एनी कॉस्ट कुछ भी हो जाए, आज के बाद हमारी नमाज कज़ा नहीं होगी। अच्छा, जब सरे अनवर को नेज़े पर उठा लिया गया ना उन यजीदियों ने, तो उस वक्त उस सर से भी तिलावत कुरान की आवाज़ आ रही है। ये इमाम हुसैन की करामत है। क्या खूबसूरत शायर अमीर अहले सुन्नत के गालिबन शेर आप फरमाते हैं, इबादत हो तो ऐसी हो, तिलावत हो तो ऐसी हो, सरे शब्बीर तो नेज़े पे भी कुरान सुनाता है। ये भी पैगाम था हमारे इमाम का कि कुरान कितना अहम है। मगर अनफॉर्चुनेटली आज हमारी बहुत बड़ी तादाद को सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ कुरान पढ़ना भी नहीं आता। अच्छा आता है तो पढ़ने का टाइम नहीं। ज़रा सोचो, तफसीर कुरान सिरातुल जिनान का मुताला कर रहा था, 22वां पारा सिरातुल जिनान पेज नंबर 143, और ये आयत नंबर है 26 सूरह सबा, उसकी तफसीर में। तो क्या कमाल के दो अल्लाह तबारक व तआला के नामों से खूबसूरत वज़ाइफ मिले, अल फत्ताह और अल अलीम। ये याद कर लीजिए। अल्लामा इस्माइल हक़ी रहमतुल्लाहि तआला फरमाते हैं अल फत्ताह, ये इसमें मुबारक का खासा ये है कि इसकी बरकत से मुश्किलात आसान हो जाती हैं, दिल रोशन हो जाता है और कामयाबी के असबाब हासिल हो जाते हैं। नमाज फजर के बाद जिसने सीने पर हाथ रखकर 71 टाइम्स इस इस्म को यानी या फत्ताहो ये पढ़ा तो उसका दिल पाक और मुनव्वर हो जाएगा, उसका काम आसान हो जाएगा और उसकी बरकत से रिस्क में भी वुसअत होगी। और दूसरा है अल अलीम, इस इस्म मुबारक का खासा ये है कि इसका विर्द करते रहने वाले को इल्म और मारिफत हासिल होगी। ये भी पढ़ते रहा करें, अल अलीमो अल अलीमो अल अलीमो। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपने नामों का और अपना जिक्र करने की तौफीक अता फरमाए। कितना खौफ का वक्त होगा, कितना अफरा तफरी का आलम होगा, लाशें पड़ी हुई हैं मगर मेरे इमाम तिलावत कर रहे हैं और हम अपने घर में एयर कंडीशन चल रहा होता है फिर भी तिलावत नहीं करते। ये मोबाइल हमसे रोज घंटों ले जाता है,
سورہ ملک پڑھنے کا ٹائم نہیں ملتا، حالانکہ اسی موبائل میں قرآن بھی ڈاؤن لوڈ ہو سکتا ہے، سورہ یاسین پڑھنے کا ٹائم نہیں ملتا۔ کئی ایسے حافظ قرآن ہوتے ہیں جو دہراتے نہیں اپنے قرآن کو۔ اللہ نے اتنی بڑی نعمت دی آپ کو کہ آپ کے سینے میں قرآن محفوظ ہوا، گویا جنت کا آپ کو راستہ ٹھکانہ مل رہا تھا اور آپ نے اسے بھلا دیا، آپ اسے بھی نہیں پڑھتے۔ نہ کریں ایسا۔ حدیث پاک کا مضمون ہے وہ دل ویران ہے جس میں کچھ قرآن نہیں ہے۔ ہم سب کے لیے کوسچن ہے کہ میرے دل میں کتنا قرآن ہے، میں کتنا روز قرآن پڑھتا ہوں۔ آؤ پلیز، یہ پیغام ہے کربلا کا۔ امام حسین کی روح بھی بہت خوش ہوگی۔ گفٹ دینا چاہتے ہو نا اپنے امام کو، ہیں ایصال ثواب کرنا چاہتے ہو، لنگر بنا کر، کھچڑا بنا کر اور جناب نیاز بانٹ کر ضرور کریں، مگر اس بار تھوڑا وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا ذرا وکھرا، ذرا ہٹ کے آؤ، ذرا ایصال ثواب بھی کریں کہ کھچڑا ضرور بنائیں، نیاز بھی بنائیں، مگر اس بار نیازی کے ساتھ ساتھ نمازی بن کے ہم امام حسین کو ایصال ثواب کریں۔ ہیں ہم پہلے نمازی ہیں پھر نیازی ہیں، تو نیت کریں انشاءاللہ کہ اب روزانہ قرآن پڑھیں گے انشاءاللہ۔ ہاں یہ عاشورے کا دن ٹرننگ پوائنٹ بنے نا میری زندگی میں، تو فائدہ ہوا نا کہ میں نے کربلا کے انسیڈنٹ سے یہ سیکھا کہ وہ وہاں نہیں چھوڑتے تھے تلاوت میں، یہاں چھوڑ رہا ہوں اور پھر کہتا ہوں پنجتن کا غلام۔ پلیز قرآن سے دوستی کر لیں۔ اب آتے ہیں ایک اور میسج۔ امام حسین کو انفسائز کیا گیا، آپ کو بہت زیادہ پریشرائز کرنے کی کوشش کی گئی کہ آپ یزید کی بیعت کر لیں، ایک ہی تو مطالبہ تھا نا۔ اچھا آج میں اور آپ مدینے جانے کے لیے کتنا ترستے ہیں؟ امام حسین تو پیدا ہی مدینے میں ہوئے تھے، پھر بھی مدینہ چھوڑنا پڑا۔ پہلے مکے آ گئے، 5 مہینے مکے میں رہا تاکہ کوئی کسی طرح معاملہ ٹل جائے، لیکن جب اس کے بعد بھی معاملہ نہیں ٹلا اور کوفیوں کے لیٹر آتے رہے تو پھر آپ کوفہ گئے۔ مدینہ چھوڑنا پڑا، سب کچھ چھوڑنا پڑا، خاندان چھوڑنا پڑا، پھر شہید بھی ہو گئے۔ جب اتنا زیادہ برڈن ہونا، یعنی کسی کے سر پر کوئی پستول رکھ دے، تو شریعت بہت ساری چیزوں کی اجازت دے دیتی ہے کہ جب جان جانے کا خوف ہو تو کئی ایسے کام جو حرام ہوتے ہیں وہ حلال ہو جاتے ہیں فار دا ٹائم بینگ۔ اس کی پوری تفصیل ہے، یعنی اگر کوئی کسی کے ماتھے پر پستول رکھ کر معاذ اللہ کہے کفریہ کلمہ کہہ دو، تو جان چونکہ بڑی اہمیت ہے اسلام میں، تو ایک لیول ایمان کا وہ ہے کہ بندہ شہید ہو جائے، کہ نہیں کہتا، لیکن اجازت شریعت یہ دیتی ہے کہ وہ دل میں ایمان رکھ کر زبان سے کوئی ایسا جملہ کہہ دے جس سے اس کی جان بچ جائے، مگر دل میں ایمان ہونا ضروری ہے۔ یعنی میں سمجھا رہا یہ چاہ رہا ہوں کہ ایسی پوزیشن میں بہت سارے کاموں کی اجازت مل جاتی ہے، تو امام حسین بھی کمپرومائز کر لیتے، کیوں اب پورے خاندان کو شہید کروا دیا؟ یہ ریلیونٹ کوسچن بنتا ہے۔ مگر میرے امام جانتے تھے کہ اگر آج میں نے کمپرومائز کر دیا نا تو پھر نانا کی ساری امت کے لیے ایک مثال بن جانی ہے کہ جب حسین کمپرومائز کر سکتے ہیں تو پھر تو ہم بھی کر سکتے ہیں۔ آپ نے باطل کے آگے سر نہیں جھکایا، سر کٹا دیا، نانا کے دین کو سر بلند کر گئے۔ یہ میسج ہے ہم سب کے لیے، ان تمام لوگوں کے لیے جو آج چھوٹی چھوٹی باتوں پر کمپرومائز کر رہے ہیں۔ ارے جناب کیا کریں، پورے سبھی لوگ جھوٹ بولتے ہیں، سچ کا زمانہ نہیں، تھوڑا بہت جھوٹ تو ہم بھی بول لیتے ہیں۔ کمپرومائز کیا نا، ساری مارکیٹ ملاوٹ کرتی ہے، جناب جھوٹ بول کر کاروبار کرتی ہے، میں نہیں کروں گا تو جناب میرا مال نہیں بکے گا، ہماری مارکیٹ کے لیے کرنا پڑتا ہے۔ کر لیا کمپرومائز۔ بچے کی شادی ہے، کیا کریں، پورے خاندان والوں کا رسم و رواج ہے، نہیں کریں گے تو خاندان والے ناراض ہو جائیں گے، ہمیں کنجوس سمجھیں گے، منہ دینا پڑتا ہے جناب خاندان والوں کو۔ ناچ گانے کر لیے، حرام کام کر لیے، کر لیا کمپرومائز۔ ارے دوستوں میں بیٹھتا ہوں بھائی، سارے دوست اب تاش کھیلتے ہیں، سارے روز جوا کھیلتے ہیں، اب پتہ نہیں کمپیوٹر پر کیا کیا کر رہے ہوتے ہیں، تھوڑا بہت مجھے بھی کمپنی دینی پڑتی ہے ورنہ سب مذاق اڑائیں گے، تھوڑا بہت تو کرنا پڑتا ہے۔ کر لیا کمپرومائز۔ یہی تو امتحان تھا تمہارا، وہ کربلا کے میدان میں جان لٹا گئے، کمپرومائز نہیں کیا۔ لوگ کہتے ہیں ہماری کنٹری میں کرنا پڑتا ہے، کیا کریں، جاب ایسی ہے نماز کا ٹائم نہیں ملتا، کیا کریں، جاب ایسی ہے اس پہ روزہ نہیں رکھ سکتے، کچھ لوگ کہتے ہیں جاب ایسی ہے داڑھی نہیں رکھ سکتے۔ تم کمپرومائز کر رہے ہو چند پیسوں کی خاطر، ہے دنیا کی خاطر۔ میرے امام نے کربلا کے میدان میں سکھایا تھا کہ باطل کے آگے سر نہیں جھکانا۔ تم ایک جگہ سے تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ جاب چھوٹ جائے گی نماز کے لیے، ارے تم چھوڑ دو ایسی جاب، اللہ تمہیں ایسی 10 اچھی جاب عطا فرما دے گا۔ ایک در بند ہوگا، اللہ تمہارے لیے 10 در کھول دے گا۔ ہمت تو لاؤ اپنے اندر۔ پھر کہتے ہو میں پنجتن کا غلام ہوں، اور ہر بات میں کمپرومائز، ہر چھوٹی بات میں پھسل جاتے ہیں۔ کیا کریں، چلتا ہے، نہیں چلے گا بھائی، وہ چیز نہیں چل سکتی جس میں میرے اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی ہے، جس میں میں کربلا والوں کے طریقے سے ہٹ رہا ہوں۔ یزیدی کام کروں اور کہوں میں پنجتن کا غلام ہوں؟ سیکھو اس بات سے۔ بریلی کے تاجدار امام اہل سنت کا ایک